ایک مرتبہ مظلوم کا جھکا ہوا سر بلند ہوا تھا عبداللہ اس نے رک گیا اپنا نام سنا یہ ٹھٹک گیا مجھے پہچانتا کیسے تھا عبداللہ اس نے یہ میرے ہاتھ سے عقیق کی انگوٹھی لے لے یہ لے جا کے اپنی بیٹی کو دے دینا اور اپنی بیٹی سے کہنا بیٹا وہ جو کربلا کی زمین پہ پیاسا مارا گیا وہ کوئی باقی نہیں تھا وہ سارا کلام اس
मेरे